बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने छोटे कारोबार के फ़रोग और रोज़गार के मौके बढ़ाने के लिए अहम इक़दाम उठाते हुए बिला सूद कर्जा स्कीम का ऐलान कर दिया है। स्कीम के तहत नौजवानों, कारोबारी अफराद और हुनरमंद तबके को माली मुआवनत फराहम की जाएगी ताकि वो अपने कारोबार को तरक्की दे सकें और मईशत को मुस्तहकम बना सकें। हुकूमत के जारी करदा एलामिया के मुताबिक साल 2025 से 2029 तक 72,000 मर्द ख्वातीन को 6 अरब रुपए के बिलासूद कर्जे फराहम किए जाएंगे। हुकूमत ने स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन और अखवत इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस के इश्तराक से इस बिलासूद कर्जा प्रोग्राम का आगाज किया है ताकि छोटे कारोबारी मराकज को फरोग दिया जा सके। कर्जे की हद 1 लाख से 50,000 रुपये तक मुकर्रर की गई है और जो मुख्तलिफ कारोबारी ज़रूरियात के मुताबिक दिए जाएंगे। इस सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए चंद शराइत भी मुकर्रर की गई हैं। दरख्वास्त गुजार का आज़ाद कश्मीर का बाशिंदा होना लाजमी है, जबकि उम्र की हद 18 से 55 साल के दरमियान मुकर्रर की गई है। कर्जा हासिल करने के लिए कंप्यूटराइज्ड कौमी शनाख्ती कार्ड की मौजूदगी ज़रूरी होगी और दरख्वास्त दहिंदा को मालियाती इदारे की शराइत पर पूरा उतरना होगा। इसके अलावा शख्सी जमानत दरकार होगी और कर्जे की रकम फील्ड ऑफिस की करीब तरीन मस्जिद में दी जाएगी। और हुकूमत की जानब से आवाम को स्कीम से फ़ायदा उठाने और मज़ीद तफसीलात के लिए स्मॉल इंडस्ट्रीज बोर्ड की वेबसाइट विजिट करने की हिदायत की गई है। मुजफ्फराबाद महकमा सर्विसेज हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने मुख्तलिफ अजला में तैनात असिस्टेंट कमिश्नर्स के तबादलों के अहकामात जारी कर दिए हैं। एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर नईम अख्तर को असिस्टेंट कमिश्नर हजीरा के खाली ओहदे के खिलाफ तैनात किया गया था, ताहम अब उन्हें मजीद एडजस्टमेंट के लिए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से मुंसलिक कर दिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर कोटली वलीद अनवर को तब्दील करके असिस्टेंट कमिश्नर हजीरा तैनात कर दिया गया है। कायम मकाम एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर सोहेल बशीर को असिस्टेंट कमिश्नर बाग के ओहदे से हटाकर असिस्टेंट कमिश्नर कोटली मुकर्रर कर दिया गया है। कायम मकाम एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर वकार हुसैन जो असिस्टेंट कमिश्नर थोराड के तौर पर तैनात थे, उनको तब्दील करके असिस्टेंट कमिश्नर बलोच मुकर्रर किया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर बलोच शहजाद नसीम अब्बास को तब्दील करके असिस्टेंट कमिश्नर अब्बासपुर, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर अब्बासपुर अरबाब शाहीन को तब्दील करके असिस्टेंट कमिश्नर थोराड तैनात कर दिया गया है। महकमा सर्विसेज के मुताबिक ये तबादले इंतजामी बेहतरी और अमूर की मौसर अंजामदेही के पेश नज़र किए गए हैं, जबकि तमाम अफसरान को फौरी तौर पर अपनी नई जिम्मेदारियां संभालने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान की मुनासबत से ऐवान सदर में तकरीब मुनक्किद की जाएगी। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी यौम पाकिस्तान की तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। तकरीब में वज़ीर आज़म और तमाम सर्विसेज चीफ्स शिरकत करेंगे। तकरीब के दौरान सदर ममलिकत कौमी परचम लहराएंगे। इस मौके पर पाक आर्मी के दस्ते की जानब से सदर आसिफ अली जरदारी को सलामी पेश की जाएगी। पाक फज़ाइया का दस्ता भी ऐवान सदर के ऊपर फ्लाई पास्ट करेगा और तकरीब में गैर मुल्की सफ़ीरों और दीगर अहम शख्सियात को भी मदऊ किया जाएगा। याद रहे कि यौम पाकिस्तान हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है, जो 1940 में करारदाद लाहौर की याद में मनाया जाता है, जब मुस्लिम लीग ने बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग वतन के हसूल की तहरीक शुरू की थी। इस दिन की मुनासबत से मुल्क भर में खुसूसी तकरीबात और मुसल्लह अफवाज की परेड का अहतमाम किया जाता है। स्टेट बैंक ने नए करेंसी नोट जारी न होने से मुतल्लिक खबरों की तरदीद कर दी। जराये के मुताबिक नए करेंसी नोटों के इजरा से मुतल्लिक स्टेट बैंक ने वजाहत जारी करते हुए कहा है कि नए बैंक नोट जारी न किए जाने से मुतल्लिक खबरों की सख्ती से तरदीद करते हैं। स्टेट बैंक ने कहा है कि ईद उल फितर 2025 के मौके पर भी कमर्शियल बैंकों की नए बैंक नोट जारी करने की अपनी दरीना सालाना रवायात जारी रहेंगी और हम बैंकों के मुल्कगीर ब्रांच नेटवर्क के जरिए आवाम तक नए नोटों तक रसाई को आसान बनाने के लिए कोशा है। स्टेट बैंक रवां साल माह रमज़ान के दौरान कमर्शियल बैंकों की 17,000 ब्रांचों की तमाम मालियतों में 27 अरब रुपए के नए बैंक नोट फराहम कर चुका है और इस बात को यकीनी बनाएंगे कि इंतजामात बेहतर तरीके से किए जाएं और नए करेंसी नोट आवाम तक पहुंच सकें। बैंक का एटीएम नेटवर्क मजहबी त्यौहार के मौके पर आवाम को बिला तात्तुल मयारी और साफ सुथरे बैंक नोट जारी करेंगे और नए बैंक नोटों की तकसीम और तमाम कमर्शियल बैंक ब्रांचों में दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए स्टेट बैंक ने कैश मॉनिटरिंग टीमें भी तैनात कर दी हैं।
آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی کے بڑے تجارتی مرکز تتاپانی کے نواحی علاقے میں درجنوں افراد معذوروں، جس کی وجہ سے یہ علاقہ معذوروں کی بستی کے نام سے مشہور ہے۔ حکومتی عدم توجہ کے باعث علاقے کے معذور افراد اور ان کے ورثاء شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ مزید تفصیلات محمد آصف ملک کی اس رپورٹ میں۔ تتا پانی سے چند کلومیٹر کی مسافت پر واقع بابڑا ڈنگی کے نام سے منسوب علاقہ میں 15 گرانے آباد ہیں، جن میں کوئی ایسا گرانہ موجود نہیں جس میں کوئی معذور فرد نہیں ہے۔ بعض گرانوں کے اندر متعدد افراد معذور ہیں۔ بستی کے مکینوں کے مطابق یہاں پیدا ہونے والے بچے عمر کے ایک مخصوص حصے 10-12 سال کی عمر کو پہنچنے پر ایک عجیب بیماری کا شکار ہو کر معذور ہو جاتے ہیں۔ اب تک متعدد افراد زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ عجیب بیماری کا شکار ہو کر معذور ہونے والے ان افراد کے لیے چلنا پھرنا تو درکنار، سہارے کے بغیر اٹھ بیٹھ بھی نہیں سکتے اور صحیح طریقہ سے بول بھی نہیں سکتے۔ یہ تمام متاثرہ افراد قدرت کی بڑی آزمائش کے ساتھ غربت کی وجہ سے بھی قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ متاثرہ افراد کی دکھ بھری داستانیں سن کر ہر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، جبکہ ان کے ورثاء ان کی سالت زار کی وجہ سے بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں۔ مذکورہ علاقہ کے مکین آج کے دور جدید میں صحت، سڑک، پانی وغیرہ کی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ علاقہ کے لیے پختہ سڑک کی تعمیر کا منصوبہ سست روی کا شکار ہے۔ سڑک اور مقامی سطح پر کسی طبی مرکز کے نہ ہونے کی وجہ سے معذور افراد کو اسپتالوں میں لے جانے میں سخت دشواری پیش آتی ہے۔ لیکن بچوں کی بات بہت زیادہ مسائل بہت زیادہ ہماری زندگی اتنی مشکلی، بہت زیادہ مشکلی تے بچے ظاہر خان کی دلوں نے پنگنے ٹیم پر بہت بڑا اندر چیٹی آنا بائی پاس ہوا نا 12-13 سال سے یہ 6 معذور ہے، بڑی مشکل ہے، بڑا وقت کرانا دسرات مہنگائی ہے بہت، تو سرکاری آٹا نہیں لبنا بہت مشکل ہے جی، تو بڑا مشکل ہے، ان کو چارہ نہیں، پانی کی قلت ہے بہت۔ اتنے نہ سڑک ہے نہ اتنے ڈسپینسری ہے، پانی ایسا وہ 3-4 کروڑ نے وہ بھی بور ایک کڈیا پیسے دی، باقی فویلا سسٹم ختم ہے۔ معذوروں کے ورثاء اور دیگر اہل علاقہ نے حکومت آزاد کشمیر سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری اس علاقہ پر توجہ دے، معذوروں کی بستی کے مکینوں کے لیے خصوصی اقدامات کرے تاکہ ہماری مشکلات کا ازالہ ہو سکے۔ محمد آصف ملک، نمائندہ جموں کشمیر ڈیجیٹل، تتا پانی، آزاد کشمیر۔ خبرنامے کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ فوڈ سیفٹی افیسر ضلع کوٹلی منور احمد اور اسسٹنٹ کمشنر کھوئی رٹا تنویر الاسلام کی سربراہی میں فوڈ سیفٹی ٹیم نے ضلع کوٹلی کے مختلف مقامات کھوئی رٹا، ڈھونگی اور سہری میں اشیاء خوردونوش کی چیکنگ کی۔ کارروائی کے دوران فوڈ انالسٹ محمد جلیل نے موقع پر خوراک کے نمونوں کے ٹیسٹ کیے اور جدید موبائل ٹیسٹنگ وین کی مدد سے کھانے پینے کی اشیاء کا تجزیہ کیا گیا۔ معائنے کے دوران مجموعی طور پر 23 اشیاء کے نمونے لیے گئے، جن میں سے 15 نمونے ڈیپ فرائیڈ اشیاء کے تھے اور ٹیسٹ کے دوران 8 پانی کے نمونے غیر معیاری پائے گئے، جبکہ 14 نمونوں میں استعمال شدہ تیل کا معیار مقرر حد سے زیادہ تھا اور اس موقع پر کاروباری افراد پر مجموعی طور پر 26,000 روپے کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا، جبکہ 80 لیٹر غیر معیاری خوردنی تیل موقع پر ہی ضائع کر دیا گیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے ہوٹلوں، دکانوں اور دیگر کھانے پینے کے مراکز کو خبردار کیا کہ وہ معیاری اور محفوظ خوراک کی فراہمی یقینی بنائیں، بصورت دیگر مزید کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے عوام سے بھی اپیل کی ہے کہ عوام غیر معیاری خوراک کی فروخت یا ناقص اشیاء کے استعمال کی اطلاع متعلقہ حکام کو دیں تاکہ ذمہ داران کے خلاف فوری ایکشن لیا جا سکے۔ بھارت میں واقع شہنشاہ اورنگزیب کا مقبرہ گرانے کے لیے انتہا پسندوں کی جانب سے مظاہرے کیے گئے، جس کے بعد شہر میں ہنگامے پھوٹ پڑے۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ روز بھارتی ریاست مہاراشٹرا کے شہر ناگپور میں مغل شہنشاہ اورنگزیب کا مقبرہ گرانے کے لیے مظاہرے کیے گئے، جس سے شہر میں ہندو مسلم کشیدگی پھیل گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ناگپور شہر میں کئی گاڑیاں جلا دی گئیں، مکانوں پر پتھراؤ کیا گیا جس سے کئی افراد زخمی ہو گئے، جبکہ پولیس نے 20 افراد کو حراست میں لے لیا اور علاقے میں دفعہ 144 بھی نافذ کر دی گئی۔ کانگریس کے رہنما ہرش وردھن نے فسادات کا ذمہ دار ریاستی حکومت کو قرار دیتے ہوئے کہا کہ کئی روز سے ریاستی وزراء اشتعال انگیز اور لوگوں کو اکسانے والی تقاریر کر رہے تھے۔
عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے، جس کے سبب پاکستان میں بھی سونے کی قیمت میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق عالمی مارکیٹ میں 24 کیرٹ سونا مزید $13 فی اونس مہنگا ہو گیا، جس کے بعد عالمی مارکیٹ میں 24 کیرٹ سونا $3010 فی اونس پر پہنچ گیا۔ ذرائع کے مطابق عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں اضافے کے بعد پاکستان میں بھی فی تولہ سونے کی قیمت میں 1300 روپے کا اضافہ ہو گیا ہے۔ پاکستان میں فی تولہ سونا 3,15,600 روپے سے زائد پر فروخت ہو رہا ہے۔ اس سے قبل جمعہ کے روز سونے کی فی تولہ قیمت میں کمی واقع ہوئی تھی۔ سونا فی تولہ 300 روپے کمی سے 3,13,700 روپے کا ہو گیا تھا، جبکہ 10 گرام سونا 257 روپے کمی سے 2,80,947 روپے کا ہو گیا تھا۔ اسلام آباد کیریئر اسکول اینڈ گرلز کالج کی 30ویں سالگرہ کے موقع پر مقامی ہوٹل میں تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں MNA اینڈ پارلیمنٹری سیکرٹری آف ایجوکیشن فراناز اکبر، چیئرمین فیڈرل بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن پروفیسر ڈاکٹر اکرام علی ملک، جنرل سیکرٹری CTA مزدور یونین چودھری محمد یاسین، صدر آل پاکستان انجمن تاجران محمد اجمل بلوچ سمیت دیگر محکمہ تعلیم سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور والدین نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کے بعد عربی میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی گئی۔ اس دوران طلباء و طالبات نے مختلف قسم کے رنگا رنگ پروگرامز پیش کر کے شرکا سے خوب داد وصول کی۔ بعد ازاں اسکول پرنسپل عبید اللہ چودھری نے استقبالیہ خطاب کیا، جس میں انہوں نے کیریئر اسکول اینڈ گرلز کالج کے 30 سالہ تعلیمی کارکردگی پر روشنی ڈالی اور اساتذہ اور طلباء کی محنت کو سراہا۔ تقریب کے اختتام پر شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء و طالبات کو انعامات اور اساتذہ کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔